अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, सारा शरीफ बरतानवी बच्ची जिसको अपने ही वालिदैन ने मार दिया था और उसके बाद उसका ट्रायल जब चला तो उस ट्रायल के दौरान 5 अल्फाज ने इस पूरे ट्रायल को ड्रामेटिक तौर पर यकसर तब्दील करके रख दिया था। उसके बाद एक लम्हा ऐसा भी आया, वो ऐसा ड्रामाई लम्हा था कि ज्यूरी में बैठे अफराद उनके मुंह खुले के खुले रह गए और आंखों में आंसू बह रहे थे। आज के इस व्लॉग में कुछ डिटेल जो हैं वो हो सकता है कि किसी लोगों के लिए, बाज़ अफराद के लिए वो नाजुक हो और जो है कमज़ोर दिल अफराद के लिए परेशान कुन भी हो सकती है। लेकिन अब क्योंकि ट्रायल कंक्लूड हो चुका है, मुल्ज़िमान अपने इबरतनाक अंजाम को पहुंच चुके हैं और उनकी सज़ाओं का जो ऐलान है वो कल कर दिया जाएगा तो इस हवाले से अब इस पे डिटेल सामने आ गई हैं, तस्वीर सामने आई हैं और वीडियोस भी सामने आ गई हैं। जो उसकी ज़िंदगी के आखिरी 2 दिन की कहानी है वो सब कुछ सामने आ गया है। मुकदमे के जब चल रहा था वहाँ की अदालत में तो 7वां रोज़ था और उस दिन इरफान शरीफ को कटहरे में लाया गया। तो अभी उसे ज़्यादा वक्त नहीं हुआ था कि उसने अचानक कांपते हुए उनके मुंह से कुछ ऐसे अल्फाज निकले कि जिसने इस पूरे मुकदमे की समत ही तब्दील कर दी। और वो उसने जो है एक लम्हे तक उनके वालिद ने अपने ऊपर लगे तमाम इल्ज़ामात की तरदीद भी की थी और सारा की मौत का इल्ज़ाम उसकी सौतेली माँ पर आयद किया था। ताहम अब वो अचानक पैंतरा बदल चुके थे और उसके बाद उसने जो कुछ किया आज के व्लॉग में हम आपके सामने रखते थे। 8 हफ्ते तक ये जारी रही समात, जिसका ये सबसे अहम और वो कहते हैं कि मुकदमे का अहम तरीन लम्हा था। और इस मुकदमे के दौरान ज्यूरी में मौजूद अफराद के लिए यहाँ मौजूदगी ही ख़ास दिल तोड़ने वाली और परेशान कुन थी। और सारा की छोटी सी ज़िंदगी की परेशान कुन तफसीलात जो है वो अब सामने आ रही थी, जिसमें अज़ियत, मारपीट और ज़ख्म शामिल थे। उसकी जो वीडियो सामने आई है, उसकी 2 रोज़ कबल की वीडियो, उसमें देखा जा सकता है कि वो बच्ची गिटार बजा रही है, म्यूज़िक को एंजॉय कर रही है और वो बच्ची उसे इस बात से बेखबर कि 2 दिन बाद उसकी बॉडी उसके कमरे से मिलेगी। बहरहाल उसमें आपको पता है कि 1 साल के बाद ये इस मुकदमे की समात का आगाज़ हुआ था और सारा जो है वो आपको पता है कि यहाँ से वालिदैन ने उसको मारने के बाद पाकिस्तान भाग आए और वहाँ से जब वापस चले गए तो यहाँ से आकर फ़ोन कॉल की और फ़ोन कॉल करके बताया। तो जब पुलिस उस घर पे पहुँची, उन्होंने जाकर वो मनाज़र देखे तो वो उनके लिए भी रोंगटे खड़े कर देने वाले थे। अब इसमें हुआ ये था कि मुल्ज़िमान को जब पेश किया जाता था तो मुल्ज़िमान वहाँ की जो मौजूद लोग हैं वो ये बताते हैं कि इन मुल्ज़िमान के दरमियान भी कोई तनाज़ा चल रहा था। उस दिन जिस दिन ये समात चल रही थी तो इरफान शरीफ एक सफ़ेद कॉलर वाली शर्ट और स्याह जैकेट में मलबूस थे और वो इन तस्वीर से बहुत ज़्यादा पतले अब दिखाई दे रहे हैं जो हमने उसकी देखी हुई हैं। बिनिश बतूल के चश्मों के रिम सुनहरी रंग के थे और उन्होंने पीले रंग की जैकेट पहन रखी थी और बाल अपने बांध रखे थे। इस तमाम अरसे के दौरान वो बताते हैं कि जो कटहरे में मौजूद वो रहे और एक बार भी उन्हें एक दूसरे से नज़रें मिलाते हुए नहीं देखा गया। वो ज़्यादातर सामने जो है वो बैठे अफराद की तरफ या कभी कभार वो शवाहिद के उस अंबार की जानब देखते थे जो उनके लिए लगाए गए थे। कुछ रोज़ यहाँ होता रहा कि बतूल पहले आती और उसके बाद उसका शौहर पीछे आके कुछ इंचेस के फासले पर सीट की जानब बढ़ जाता और एक दूसरे की तरफ मुड़कर भी नहीं देखते थे कि ये कौन आया है या कौन नहीं आया। लेकिन दोनों अक्सर जो है दौरान समात बताया जाता है कि रोते रहते थे और बिनिश की सिसकियाँ इतनी ऊंची होती थीं कि आवाज़ कमरे अदालत में सुनाई देती थी। एक दिन तो इरफान शरीफ जो है मुल्ज़िम इतना परेशान हो गया था कि वो कटहरे से उठकर चला गया और अदालत को समात तक मुलतवी करनी पड़ी। लेकिन दोनों जो हैं वो अक्सर वो रोते रहते थे। एक दिन उसने कटहरे में अपनी अहलिया को, बिनिश बतूल को, नफ्सियाती मरीज़ा तक करार किए दिया और कहा कि ये नफ्सियाती मरीज़ा है, लेकिन बादज़ा उसने अपना ये स्टेटमेंट वापस ले लिया। एक दिन जब वो गवाही दे रहा था तो बिनिश ने ऊंची आवाज़ में उसे झूठा कहा। यहाँ से आप अंदाज़ा लगाइए कि इन दोनों के दरमियान क्या चल रहा था।
مقدمے کے ابتدائی دن خصوصی طور پر جو ہے چشم کشا تھے۔ جب پروسیکیوٹر نے سارہ سے ہونے والے سلوک کی تفصیلات بتائیں تو سارہ کی ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کے ایکس رے تک دکھائے گئے، کمپیوٹر کی مدد سے اس کے جسم پر زخموں کے نشانات واضح کیے گئے تو پروسیکیوٹر نے جوری سے کہا کہ مجھے ڈر ہے شاید یہ تصاویر بھی آپ کے لیے تکلیف دہ ہوں۔ اس کے بعد پوری جو رداد ہے وہ سنائی گئی اور ایک ایسا موقع آیا جب احساس ہوا کہ اب شاید اس سے زیادہ برا ثبوت سامنے نہیں آ سکتا۔ یہ بتایا گیا کہ سارہ کے سر اور چہرے کو ڈھانپ کر انہیں متعدد بار پیٹا گیا تھا۔ کمرہ عدالت میں سب کے چہروں پر تاثرات سے واضح تھے کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں، اور ایون کہ جیوری میں بیٹھے کچھ لوگوں کی آنکھوں سے آنسو بھی بہہ رہے تھے۔ اس سماعت کے دوران جو سب سے اہم معاملہ جب آیا، اس سے پہلے ہیئرنگ پہ وہ عرفان شریف اپنی بیوی کو ذمہ دار قرار دے چکا تھا، لیکن اچانک اس کے منہ سے نکلے وہ 5 الفاظ جس پہ اس نے کہا کہ اس کی موت میری وجہ سے ہوئی ہے۔ یہاں پر جب اس نے یہ جملہ بولا تو سب کچھ ہکا بکا رہ گئے، ہر کوئی دیکھتا رہ گیا کہ یہ شخص کیا کہہ رہا ہے۔ اور کیونکہ اس وقت کمرہ عدالت میں ایک ویڈیو بھی چلائی گئی تھی جس میں وہ 2 روز قبل گٹار بجا رہی ہے، روم میں رقص کر رہی ہے، اور وہاں پر جب یہ ویڈیو چلی تو بینش بطول نے زاروں قطار رونا شروع کر دیا۔ اور اس کے بعد ایک ویڈیو میں اس بچی کی آواز بھی سنائی گئی اور وہ ایک باغیچے میں باقی بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ اسی طرح جب مقدمے کی کارروائی کے تیسرے ہفتے میں عرفان شریف کے وکیل نئی میاں عدالت میں کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا کہ اب کیا ہوگا کہ عرفان شریف گواہی کے اس کٹہرے میں پہنچنے کے لیے اپنی زندگی کے سب سے طویل پیدل سفر طے کریں گے۔ عدالت میں جو ہے وہ خاموشی چھا گئی۔ سارہ کے والد جو ہے وہ سفید شرٹ اور جینز میں عدالت میں پیش ہوئے۔ جب وہ کٹہرے میں داخل ہوئے تو وہ پریشان دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے اپنے آگے بڑے سے ڈبے سے ٹیشو پیپر نکالا اور نکالنے کے بعد اس نے جو ہے جب وہ بیٹھ گئے تو وکیل نے آہستہ آہستہ انتہائی احتیاط سے واقعات سے متعلق جو ہے وہ نقطہ نظر پیش کیا۔ تو اگلے 6 روز تک عرفان شریف نے یہ موقف اختیار کیے رکھا کہ اپنی بیٹی کی موت سے اس کا کچھ لینا دینا نہیں ہے، اور سارہ کو تھپڑ مارنے کا اعتراف البتہ کیا، لیکن اس بات سے انکار کیا کہ وہ اسے مارتا تھا۔ انہوں نے اپنی بیوی پر مار پیٹ کا الزام عائد کرتے ہوئے کہا کہ وہ سارہ کے ساتھ ایسا ان کی غیر موجودگی میں کرتی تھی، لیکن بعد میں معلوم ہوا کہ یہ جھوٹ تھا۔ اپنی گواہی کے دوران وہ بہت زیادہ جذباتی تھا اور بات کرنے کی کوشش کئی بار وہ اس دوران روتا بھی رہا، اور وہ بار بار عدالت میں یہ کہتا رہا کہ میری سارہ۔ آنسوؤں کے ساتھ بات کرتے ہوئے اس نے بتایا کہ ان کی پیاری فرشتہ کا پسندیدہ کھانا چکن بریانی تھی، جبکہ پسندیدہ رنگ پنک تھا۔ اور جب اس کے وکیل نے پوچھا کہ کیا آپ سارہ کے قریب تھے تو اس نے جواب دیا ہاں۔ پھر اس کے بعد اس نے عدالت میں بتایا کہ جب ان کی بیٹی ان کے بازوؤں میں دم توڑ گئی تو وہ بے سدھ ہو گئے کیونکہ پوری دنیا جو ہے وہ اجڑ چکی تھی۔ پھر جوری اس کے بارے میں سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا تو ایسے محسوس ہوا کہ اس نے اس کی ریہرسل کر رکھی ہے۔ پھر گواہی کے دوسرے دن ایک ڈرامائی لمحہ آیا اور جذبات سے بھری اونچی آواز میں اس نے اپنی اہلیہ کی جانب اشارہ کرتے ہوئے اسے نفسیاتی مریض اور برائی قرار دیا۔ پھر اس کے بعد جناب جرح کے دوران آخر کار وہ جب اس کی وائف کے وکیل نے اس کے اوپر کراس ایگزامن کیا تو وہ اس دوران وہ ٹوٹ گیا، اور اس نے عرفان شریف نے ماضی کو سامنے جو ہے وہ لے آئی جب انہوں نے اپنی سابقہ پارٹنر کو جان سے مارنے کی دھمکی بھی دی تھی۔ اس شخص پر اس نے یہ بھی وکیل نے کہا۔ پھر اس کے بعد جناب عرفان شریف کو کہا کہ آپ جھوٹے حقائق کو توڑ مروڑ کر بیان کرنے والے اور کنٹرول رکھنے والے آدمی ہیں۔ یہ گواہی کا ابھی 7واں دن تھا۔ سب کچھ جب بدل گیا، عرفان شریف سے اس کے ایک بچے کی پیدائش کے بارے میں پوچھ گچھ کی جا رہی تھی کہ وہ اس کو روکنے کی کوشش کرنے لگے، جبکہ وہ اپنے سوالوں کے جواب لینے کی کوشش کر رہی تھی۔ آخر کار وہ اس صورتحال سے نکلنے میں کامیاب ہو گیا اور بولا کہ میں بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں۔ اور جب اس نے کہا کہ میں نے اپنی فون کال اور نوٹ میں جو کچھ کہا ہے میں اس کا اعتراف کرتا ہوں، ہر ایک لفظ کا اعتراف۔ عرفان شریف کے اس الفاظ کے بعد جیسے سب نے ایک وقفہ لیا ہو، اور اس کے بعد جناب جو ہے ان کی جو نوٹ جو لکھا تھا اٹھا لیا، اور وہ ان سے ایک ایک کر کے پوچھتا گئی، جو وکیل پوچھتی گئی کہ ہاں جی آپ نے اپنی بیٹی کو مارا پیٹا؟ اس نے کہا جی۔ اس نے کہا جی وہ آپ کی وجہ سے مر گئی؟ اس نے کہا جی۔ تو یہ اس طرح اس نے ایک ایک ہاں میں الفاظ دہرانا شروع کر دیے، اور اس کے بعد یہ وہ لمحہ تھا جب اس پورے کیس نے یکسر جو ہے وہ تبدیلی لی، اور اس کے بعد یہ ہوا۔ اب عرفان شریف کے کٹہرے میں جب 9 دن گزارے تو وہ کہتے ہیں شاید کبھی یہ جان نہیں سکیں گے کہ آخر کس بات نے انہیں آخر سے اندر سے توڑا
اور وہ جو ہے اپنے آپ کو بتا چکے. تو ایک دن جو ہے ان سے یہ بھی کہا گیا کہ کورٹ میں یہ کہا گیا کہ تم کتنے اور کتنا نیچے گرو گے، اور اس کے بعد جو ہے یہ سارا جو کیس ہے وہ ختم ہو گیا، اور اب جو ہے وہ اپنے عبرتناک انجام کو پہنچ چکے ہیں، جس میں بینش بطور کو سزا سنائی جائے گی، اور اس کے علاوہ عرفان شریف کو اور اس کے چچا کو جو ہے اس کے متعلق بھی فیصلہ کل ہوگا. جوری انہیں 2 لوگوں کو قاتل قرار دے چکی ہے. ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا ویلاگ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.